जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि आप सबको मालूम है कि हमने पिछले माह जनाब डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ फारूक़ी साहब के मुहाज़रात का एक सिलसिला शुरू किया था। इनमें से पहले मुहाज़रे का उनवान था, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, बेशक तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में बेहतरीन नमूना है। आज डॉक्टर साहब इसी उनवान के तहत अपनी हिकमत आमूज बातों से हमें मज़ीद मुस्तफ़ीद करेंगे। अब मैं दावत देता हूँ जनाब डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ फारूक़ी साहब को कि वो आएँ और हमें सीरत तैयबा के मुख्तलिफ सबक आमूज और दिलचस्प वाक़ात से रोशनास करें। بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم ہماری گفتگو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر چل رہی تھی وہ اسوہ حسنہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کے اندر منتقل کیا تھا اور صحابہ کرام سے پھر یہ اسوہ حسنہ تابعین تبع تابعین اس طرح ہوتا ہوا آج محفوظ انداز میں ہم تک پہنچ رہا ہے یہ محفوظ انداز جو ہے اس میں بہت ہی زیادہ کام صحابہ کرام نے کیا کہ وہ قرآن حکیم کو بھی اپنے اندر انہوں نے ابزارب کر لیا تھا اور وہ اسی طرح قرآن حکیم ان کے عملی زندگی میں ڈھل چکا تھا جس طرح خود قرآن حکیم صاحب قرآن کی زندگی میں ڈھل گیا تھا کہ کان خلقہ القرآن تو اس طرح صحابہ کرام کے جن کے بارے میں بھی قرآن حکیم کی آیت تلاوت کی گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ فالوور اور اتباع کرنے والے تھے انہوں نے قرآن حکیم کو اپنی زندگی میں ڈھال لیا تھا قرآن حکیم کو جب اپنی زندگی میں ڈھال لیا تو قرآن حکیم محفوظ ہو گیا ایک تو کتابی شکل میں محفوظ تھا دوسرے عملی زندگی کے اندر بھی محفوظ ہو گیا اور یہ سارے اکثر صحابہ کرام کی زندگیوں کے اندر تھا کہ ان کی زندگی تمام تر قرآن حکیم کے مطابق ڈھل چکی تھی یہ عملی زندگی کے ساتھ جو قرآن حکیم کا ایک منتقل ہوتا رہا اسوہ حسنہ یہ ایک اعجاز ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کو محفوظ کرنا چاہتے تھے نہ صرف قرآن محفوظ ہوا بلکہ قرآن حکیم کے محفوظ ہونے کے ساتھ ساتھ قرآن حکیم عملی طور پر بھی محفوظ ہو گیا اور وہ عملی طور پر بھی ہم تک چلا آ رہا ہے تو جس طرح قرآن حکیم کتابت میں محفوظ چلا رہا ہے کہ قرآن حکیم کی جس طرح کتابت عہد رسالت میں کی گئی تھی اسی طریقے پر قرآن حکیم ہم تک چلا رہا ہے اور جس طرح عملی زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ڈھل گئی تھی اسی طرح ایک تسلسل کے ساتھ چلا رہا ہے اس میں کمی بیشیاں تو ہوتی رہیں ایک زمانے کے اندر لوگ جو تھے وہ بڑی تعداد کے اندر اسوہ حسنہ پر چلنے والے تھے کم ہو گئے ہوں گے لیکن ایسا کبھی نہیں ہوا کہ زمانے کے اندر لوگ ختم ہو جائیں اور ان کی زندگی قرآن حکیم کے مطابق نہ ہو تو بہرحال یہ ایک تسلسل چلا رہا ہے اس تسلسل کو قائم کرنے کے لیے جو میں نے تین بنیادی باتیں آپ کے سامنے عرض کی تھی وہ تین بنیادی باتیں تمام اسوہ حسنہ کے اندر نظر آتی ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو جو تعلیم دی اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ اس سے یہ تینوں ستون مزید مضبوط ہوتے چلے جاتے ہیں وہ تین ستون میں نے بتایا تھے کہ معاشرے کا جو اسٹرکچر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم کیا تھا وہ علم ایمان اور اخلاق کی بنیاد پر کیا تھا
یہ تمام معاملات جتنے بھی ہمارے سامنے نظر سے گزرے ہیں اور واقعات جو آپ کے سامنے آئے ہیں اس میں آپ دیکھئے کہ یا تو ایمان محکم ہو رہا ہوگا یا اس کے اندر علم سے کام لیا جا رہا ہوگا یا اخلاقی اقدار جو ہیں وہ اجاگر ہو رہی ہوں گے تو عملی زندگی کے اندر یہ تینوں چیزیں نظر آتی ہیں اور یہ تینوں ان بنیادوں کو مضبوط کرتے ہیں کہ یہ بنیادیں ایسی ہیں کہ جن میں سے کوئی ایک بنیاد بھی منہدم ہو جائے تو اسلام کا اسٹرکچر جو ہے وہ ختم ہو جائے گا وہ باقی نہیں رہ سکتا میں نے آپ کے سامنے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ مثال بیان کی تھی کہ آپ نے صحابہ کرام کو اپنے ماحول کے اندر بہت قریب کر لیا تھا باوجود اس کے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور منصب تو بہت بلند تھا لیکن صحابہ کرام کو اپنے سے اتنا قریب کر لیا تھا کہ صحابہ کرام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنے بے تکلف تھے کہ آپ سے برملا اپنی باتوں کا اظہار کیا کرتے تھے اپنی رائے کا اظہار کیا کرتے تھے اور نہ صرف رائے کا اظہار کیا کرتے تھے بلکہ اپنے جذبات کا بھی اظہار کر دیتے تھے بسا اوقات جذبات مختلف ہوتے ہیں جی خوشی کے جذبات ہوتے ہیں غمی کے جذبات ہوتے ہیں یا کبھی کبھی غصے کے جذبات بھی ہو سکتے ہیں ان جذبات کا بھی اظہار کر دیا کرتے تھے اور ان جذبات کے اظہار کی ایک مثال میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ صلح حدیبیہ ہوئی تو صلح حدیبیہ کے موقع پر بہت سے صحابہ کرام کے بات یہ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے ہم کیا اس جو صلح نامہ طے ہو رہا ہے جو معاہدہ کیا جا رہا ہے کیا ہم اس کو قبول کر لیں اس پر ہم دستخط کر دیں اب آپ دیکھیے کہ ایک مکالمہ نقل کیا ہے ہمارے سیرت نگاروں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان جی حضرت عمر تو بالکل مطمئن نہیں تھے اور بڑے جذبات میں تھے اور اپنے ان جذبات کا بھرپور اظہار کیا اچھا اس اظہار کے اندر آپ یہ دیکھیے کہ کوئی یہ مقصود نہیں تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کم ہو گئی ہو آپ کا احترام کم ہو گیا ہو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے جذبے میں کوئی کمی آ گئی ہو ایسا نہیں تھا اب پہلی بات جو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہی وہ یہ کہی کہ یا رسول اللہ آپ یہ بتائیے کہ آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اطمینان سے بہت تحمل برد باری کے ساتھ جواب دیا کہ ہاں میں اللہ کا رسول پھر سوال کیا کہ یا رسول اللہ کیا یہ مشرکین ہمارے دشمن نہیں ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب بھی بڑے تحمل بڑی برد باری سے جواب دیا کہ ہاں وہ ہمارے دشمن بھی ہیں پھر کہا کہ یا رسول اللہ پھر ہم ذلیل ہو کر ان سے کیوں معاہدہ کریں بڑے سخت الفاظ تھے یہ الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ظاہر کیے اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی وہ یہ تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت میں صرف وہی کام کروں گا جو میرا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اچھا جب یہ کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میں اب وہی کام کروں گا جو میرا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو اس سے حضرت عمر کو اندازہ ہو گیا کہ اب یہ بات کسی لیڈر کی یا ولی الامر کی نہیں رہی یہ معاملہ اب نبوت کا آ گیا اب نبوت کا معاملہ آ گیا ہے جب نبوت کا معاملہ آ گیا ہے تو سر تسلیم خم کرنا پڑے گا کہ اللہ کی مرضی ہے اچھا یہ گفتگو ہو گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ناراضگی کا اظہار نہیں کیا لیکن جب یہ احساس ہو گیا کہ یہ معاملہ تو نبوت کا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اس پر عمل درآمد کر رہے ہیں وہ وحی الہی کے تحت کر رہے ہیں تو احساس ندامت اتنا بڑھا کہ ساری زندگی احساس ندامت رہا اور انہوں نے توبہ و استغفار کے لیے کتنی نمازیں پڑھی ہوں گی یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا لیکن بے بہت ساری نوافل پڑھ کے انہوں نے توبہ کی بہت سارے غلاموں کو آزاد کیا کہ کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل نہ دکھ گیا اسی طریقے پر پھر آپ یہ دیکھیے کہ بہت سارے روزے رکھتے رہے صدقات کرتے رہے
اور ساری عمر ایک یہ بات رہی ہے ان کے دل کے اندر کہ کہیں میری اس بیعدبی کا انداز جو تھا یا جذبات کا جو اظہار تھا اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بیعدبی کا اثر نہ شامل ہو گیا ہو تو ساری عمر توبہ اور استغفار کرتے رہے. اس سے اندازہ کر لیجئے کہ اس سب کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی یہ نہیں چاہا کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی رائے کا یا اپنے جذبات کا اظہار نہ کریں. جذبات کے اظہار کی پوری طریقے پر رائے تھی. اسی طریقے پر جب ایسے مواقع آتے تھے کہ جب اس کو مشورہ کیا جائے تو مشورے کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو بتا دیا کرتے تھے. مثال کے طور پر یہ جب ایک غزوے کے موقع پر ایک موقع آیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ ابن جبل کو یمن بھیج رہے تھے جی, وہاں قاضی بنا کر, معلم بنا کر, قاضی بنا کر. تو اس سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ بھی کیا صحابہ کرام سے. ان صحابہ کرام کے اندر حضرت ابو بکر بھی تھے, حضرت عمر بھی تھے, حضرت طلحہ بھی تھے, حضرت زبیر بھی تھے, اور بھی بعض صحابہ کرام تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے پوچھا کہ بھائی آپ بتائیں, حضرت معاذ ابن جبل بھی وہاں موجود تھے خود, کہ یہ میں نے یہ سوچا ہے آپ مشورہ دیں کہ میں کیا کروں. اس پر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے تو کہا کہ یا رسول اللہ اگر آپ یہ فیصلہ سنا بھی دیتے اور مشورہ نہ بھی کرتے تو ہم میں کوئی بات نہ کرتا, سب آپ کی بات کو قبول کر لیتے, آمنا وصدقنا کہہ دیتے. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب وحی کا معاملہ نہ ہو تو میں بھی تمہاری طرح کا ایک انسان. یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصل میں ایک سبق پڑھا رہے ہیں امت کو جی, کہ امت میں یقینی بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آنے والے لوگوں میں کسی کے پاس نبوت تو نہیں ہوگی جی. کہیں میں نے مشورہ نہ کیا تو کہیں اولو الامر یا ولی الامر یہی نہ سمجھ بیٹھیں کہ مشورے کی ضرورت نہیں رہی جی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ صاف صاف کہہ دیا کہ میں تمہاری ہی طرح کا ایک انسان ہوں جی, میری بھی ایک رائے ہے, تم اپنی رائے کا اظہار کرو. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی تو جتنے لوگ تھے سب نے اپنی رائے کا اظہار کیا. آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ ابن جبل سے پوچھا کہ معاذ تمہاری کیا رائے. اس پر معاذ ابن جبل نے کہا کہ میری رائے تو وہی ہے جو رائے ابو بکر کی تھی. اب یہاں ایک لفظ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس سے مقام صدیقیت کا احساس ہوتا ہے, پتہ چلتا ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تو اسوہ حسنہ ہے, ہو سکتا ہے کسی شخص کے ذہن کے اندر یہ خیال آئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو معصوم تھے, ہم تو معصوم نہیں ہیں, تو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کیسے کر سکتے ہیں, اس کو کیسے اسوہ حسنہ بنا سکتے ہیں. تو مجھے کبھی کبھی خیال یہ ہوتا ہے کہ شاید ابو بکر معصوم تو نہیں تھے لیکن زندگی میں کبھی ان سے کبھی خطا غلطی نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں جو الفاظ فرمائے حضرت ابو بکر کے بارے میں وہ الفاظ یہ تھے کہ اللہ تبارک تعالیٰ عرش پر یہ بات اللہ کو بھی گوارا نہیں ہے کہ ابو بکر کی رائے میں غلطی. یہ الفاظ بہت عام ہیں اور بہت ہی بلند مقام بیان کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ایک اسوہ ہمارے سامنے ایک عام انسان کا بھی رکھ دیا جو درجہ نبوت پر فائز نہیں ہے کہ تم اگر اس کی پیروی کر لو گے تو تم بھی کامیاب ہو جاؤ گے. یہ کامیابی کے راستے جو ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو بتاتے چلے جا رہے ہیں اور یہ صحابہ کرام سے صادر ہو رہے ہیں. اچھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک یہ تھا کہ جیسے میں نے بتایا نا کہ علم, ایمان اور اخلاق, ان تین چیزوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی نظر انداز نہیں کیا کرتے تھے. مثال کے طور پر اخلاقی نظام جو ہے اس کے بغیر دنیا کا کوئی نظام چل نہیں سکتا.
جی نہ آپ کا سیاسی نظام چل سکتا ہے، نہ معاشی نظام چل سکتا ہے، نہ معاشرتی نظام چل سکتا ہے. جی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے خاندان کے نظام پر بڑی توجہ دیا کرتے تھے کہ خاندانی نظام، اور خاندانی نظام کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صلہ رحمی کا حکم دیا ہے کہ تم ایک دوسرے کے ساتھ صلہ رحمی کرو گے. اور صلہ رحمی کے بارے میں یہاں تک بتا دیا کہ صلہ رحمی کا آغاز تو جب ہوتا ہے جب کہیں سے قطع رحمی ہو رہی ہو. جی کہ اگر کوئی قطع رحمی کر رہا ہے تو تم قطع رحمی نہیں کرو گے، تم صلہ رحمی کرو گے اور یہاں سے جوڑو گے. اچھا یہ مثال خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی حیات طیبہ میں ملتی ہے. پچھلی دفعہ میں نے حضرت اکرمہ کا واقعہ آپ کے سامنے بیان کیا تھا. اب آپ دیکھیے کہ اکرمہ بھتیجا ہے، چاہے وہ ان کا بیٹا ہو کہ جو بیٹ جس کی کئی نسلیں جو ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتی رہی، لیکن اس تمام مخالفت کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن کے اندر جذبہ یہی ہے. چنانچہ وہ شخص کے جس کی کے قتل کا فیصلہ کر دیا جاتا ہے وہ بھی جب آتا ہے اور اس کے لیے معافی مانگی جاتی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف معاف کرتے ہیں بلکہ معاف کرنے کے ساتھ ساتھ اس کا کے لیے لوگوں کو تنبیہ بھی کرتے ہیں کہ آج کے بعد سے کوئی شخص ابو جہل کو بھی برا بھلا نہیں کہے گا کہ کہیں ایسا نہ ہو اکرمہ کا دل دکھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بڑا مخالف اور تھا ابو لہب، کہ جس کا ذکر قرآن حکیم میں بھی ہے. ابو لہب جو یہ اور اس کی بیوی یہ بھی اسی طرح دشمنی میں اتنے آگے چلے گئے تھے، اتنے آگے چلے گئے تھے کہ جس کی کچھ حد نہیں. یہ ابو لہب تو بہرحال مارا گیا. مارا جانے کے بعد جب فتح مکہ ہوا، فتح مکہ کے موقع پر ان کے دونوں بیٹے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہر قسم کی سازشوں میں شریک رہتے تھے، اپنے باپ کے ساتھ، اپنی ماں کے ساتھ جو کانٹے بچھایا کرتی تھی، غلاظتیں پھیلایا کرتی تھی، جی اب یہ عتبہ اور مطعم یہ دونوں کے دونوں فتح مکہ کے بعد فرار ہو گئے، فرار ہو کر کہیں چھپ گئے. ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا، اپنے چچا کو بلایا، اور بلا کر ان سے پوچھا کہ مجھے یہ دونوں نظر نہیں آ رہے عتبہ اور مطعم. دونوں نے کہا کہ یہ جہاں اور مشرکین بھاگ گئے ہیں تو یہ لوگ بھاگ کر فرار ہو گئے ہیں اور کہیں روپوش ہو گئے ہوں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اچھا جاؤ تم اور جا کر ان دونوں کو میرے پاس لے کر آؤ. اچھا بھیجا چچا کو کہ ان کا بھی ایک رشتہ ہے بہرحال، ایک خونی رشتہ ہے، وہ جا کر ان دونوں کو لے آئے. اور دونوں کو لے آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا بہت ہی خوش مزاجی کے ساتھ، بہت ہی شفقت کے ساتھ ان کا استقبال کیا، اور استقبال کرنے کے بعد انہیں بٹھایا، اور بٹھانے کے بعد انہیں دین کی دعوت بھی دی کہ یہ دین ہے، یہ کیا اس کی خوبیاں اور بتائیں. جی یہ خوبیاں بتائیں تو بہرحال وہ جو گفتگو کا اثر ہوتا ہے وہ ساری کی ساری بات کا تعلق قلب سے ہے. جب انسان کے قلب کے اندر اخلاص ہوتا ہے اور کوئی حرص اور لالچ نہیں ہوتا تو اس کی بات میں بڑا اثر ہوتا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات میں اثر تھا. ان دونوں نے اسلام کو قبول کر لیا. اسلام قبول کر لیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر خوش ہوئے، اس قدر خوش ہوئے کہ مسرت کے آثار اور خوشی کے آثار ان کے چہرے کے اوپر صاف نظر آ رہے تھے. اور دونوں بیٹوں کو کا ہاتھ پکڑا، دونوں بچوں کا، بھتیجوں کا ہاتھ پکڑا، اور دونوں کو لے کر بیت اللہ شریف میں گئے. اور بیت اللہ شریف میں لے جا کر ان دونوں کے لیے بڑی دعائیں کی. تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آج تو آپ بہت خوش نظر آ رہے ہیں. کہہ رہنے لگے کہ میں تو ان کے لیے راتوں کو اٹھ اٹھ کر دعائیں کرتا تھا، یہ میرے بھتیجے ہیں، چچا تو نامعلوم کس راستے پر نکل گیا تھا، میں ان کے لیے دعائیں کرتا رہتا تھا کہ کسی طرح یہ دین کی طرف آ جائیں، آج اللہ تعالیٰ نے انہیں دین کی طرف بھیج دیا ہے. تو
تو اس سے اندازہ کیجئے کہ صلہ رحم، یعنی آپ دیکھیے کہ اس میں تعلقات جب خراب ہوتے ہیں، بھائی بھائیوں میں خراب ہو جاتے ہیں، تو بگاڑ اتنا پیدا ہو جاتا ہے کہ دونوں ایک دوسرے کی انتہا پر پہنچ جاتے ہیں، اور انتہا پر پہنچنے کے بعد جو لڑائی جھگڑے شروع ہوتے ہیں وہ ان سے فساد اور فتنہ پیدا ہوتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قسم کے فتنے اور فساد کو پیدا ہی نہیں ہونے دیا، جہاں جس کو بھی معاف کر سکتے تھے وہ معاف کیا، تو جب اجنبیوں کو معاف کیا تو جو لوگ اپنے قریبی رشتہ دار تھے ان کے تمام جرائم سے نظر انداز کرتے ہوئے ان کے ساتھ یہ صلہ رحمی کی کہ ان کا ہاتھ پکڑ کر ان کے لیے کعبے میں لے جاتے ہیں اور وہاں جا کر ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ تو یہ اس طریقے پر آپ دیکھیے۔ اچھا، خاندانی نظام میں جب خاندانی یونٹ بہتر ہوتا ہے، تو خاندانی یونٹ بہتر ہوتا ہے تبھی جب صلہ رحمی کا آغاز ہوتا ہے اور صلہ رحمی بڑھتی ہے۔ صلہ رحمی جو ہے وہ سراسر اخلاص کا نام ہے، وہ بے لوث محبت اور شفقت کا نام ہے، بے لوث تعلق کا نام ہے۔ وہاں ریسیپروکل بنیادوں پر ایک دوسرے کے ساتھ تعلق نہیں ہوتا کہ میں نے آپ کو وزٹ کیا تو آپ مجھے وزٹ کر لیں گے، میں نے آپ کو تحفہ دیا تو آپ مجھے تحفہ دے دیں گے۔ اس سے بالکل بلند ہو کر انسان یہ سوچے کہ نہیں، یہ میرا رشتہ دار ہے، یہ میرا تعلق والا ہے، میں نے اس کے ساتھ صلہ رحمی کرنا ہے، حسن سلوک کرنا ہے۔ تو اس کو اچھا، اب ولی کا جو تعلق ہے، اصل میں ہمارے ہاں جو قانون کے ماہرین ہیں ان کے ہاں تو وہ صرف ولایت طلاق و نکاح تک ہی ولایت رہتی ہے، تو یہ ولایت تعلق کا تعلق محض نکاح اور طلاق تک ہی نہیں ہے، بلکہ وہ جو ولی ہوتا ہے، وہ ولی اصل میں کام یہی کرتا ہے کہ وہ خاندان کے یونٹ کو متحد رکھتا ہے۔ یہ اصل میں ولایت کا جو تصور ہے، ولایت کا تصور دراصل یہ ماخوذ ہے اللہ تعالی کی ولایت سے، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ تو سب اہل ایمان کا ولی ہے۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ تعالیٰ ولی ہے اور بحیثیت ولی وہ یہ کرتا ہے کہ تمہیں تاریکیوں سے نکال کر روشنی کے اندر لے آتا ہے۔ یہ تاریکی چاہے معاصی کی ہو، شرک کی ہو، بدعات کی ہو، فتنہ و فساد کی ہو، شر کی ہو، دہشت گردی کی ہو، جو بھی ہو، بد اخلاقی کی ہو، جتنے بھی فتنہ و فساد کی صورتیں ہیں ان سے نکال کر وہ روشنی کی طرف، ایمان کی طرف، اخلاق کی طرف، علم کی طرف، عمل صالح کی طرف اور ایمانیات کی طرف لے کر آتے ہیں اور تمام خوبیاں اس کے اندر اجاگر کرنا شروع کرتے ہیں۔ اب ولی ہے، جو ہیڈ آف دا فیملی ہے، اصل کام اس کا یہ ہے کہ اپنی فیملی کے تمام افراد کو کی وہ تربیت اس انداز سے کرے کہ وہ ہر قسم کی ظلمتوں سے نکل کر روشنیوں کی طرف آنے لگے۔ یہ تاریکی سے نکال کر روشنیوں کی طرف لانے کا جو عمل ہے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی کرتے رہے اور اسی کی تعلیم دی ولی الامر کو، کہ ولی الامر جو ہے، دیکھیے ولایت تو بچے کی پیدائش کے ساتھ ہی ثابت ہو جاتی ہے نا، ولایت حضانت تو ماں کو حاصل ہو جاتی ہے، لیکن دوسری ولایت جو ہے وہ ہیڈ آف دا فیملی یا باپ کو حاصل ہوتی ہے۔ اب یہ باپ کا کام ہے کہ وہ اس کے اس مقام تک پہنچنے تک کہ جب وہ اس کا نکاح کا معاملہ آتا ہے تو نکاح کے معاملے کے اندر بھی وہ اپنا ایک رول بڑا مثبت اور تعمیری ہوتا ہے، وہ کردار ادا کرتا ہے۔ یقینی بات ہے کہ ایک لڑکی، فرض کر لیجئے آج تو ہم یہ کہتے ہیں نا کہ وہ انڈیپینڈنٹ ہے، یہ انڈیپینڈنٹ سی کوئی چیز ہے نہیں، اصل میں یہ سارا فراڈ ہے، کوئی شخص بھی انڈیپینڈنٹ ہوتا نہیں، نہ کبھی ہو سکتا ہے۔ وہ ہر شخص ایک پورے معاشرے کا ایک حصہ ہوتا ہے اور اس معاشرے کے اندر ہی وہ زندہ رہتا ہے، کچھ معاشرے کو کنٹریبیوٹ کرتا ہے اور کچھ معاشرہ اس کو کنٹریبیوٹ کرتا ہے، اس کے بغیر اس کی زندگی نہیں ہے۔ تو اب وہ جب لڑکی 16 یا 17 یا 18 سال کی جو بھی اس کی عمر مقرر ہو، اس مقرر کو عمر کو پہنچ جائے،
تو اس لڑکی کو کیا اپنی نکاح کا فیصلہ از خود تنہ تنہا کرنا چاہیے یا یہ کہ ولی جو ہے وہ اس معاملے میں اس کی مدد کرے؟ اصل ہے کہ تعاون اسے ہم تنہا نہیں چھوڑ سکتے، اسے تنہا چھوڑنا بھی نہیں چاہیے، اس کی بھرپور مدد کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کو نظر انداز بھی نہیں کیے جا سکتا. ایسی بے شمار روایات ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک اس سے پوچھ نہ لیا جائے جی، اس کو پوچھ کر اس کا نکاح کیا جائے جی. تو بہرحال اس کے مشورے کی تو ایک اہمیت ہے، لیکن ولی امر جو ہے وہ دیکھے گا اب سارے معاملات کو، کیونکہ بیرونی معاملات کے اندر جو اس کی نگاہ ہے وہ اس کو بہتر طور پر سمجھتا ہے. وہ شاید لڑکی اپنے فیصلے کے اندر انڈیپینڈنٹلی سے ہی فیصلہ نہ کر سکے. یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ جیسے فرض کر لیجئے آپ کا کوئی بچہ ہے 18 سال کا ہے نا، عاقل ہے بالغ ہے، وہ مثال کے طور پر کوئی مکان خریدنا چاہتا ہے ایف 10 میں جی. تو ایف 10 میں اسے مکان پسند آ گیا اور آپ کے پاس پیسے بھی ہیں، تو آپ کبھی یہ نہیں کریں گے کہ اپنے بیٹے کو کہیں کہ یہ 12 کروڑ روپے ہیں لے لو تم جا کے مکان خریدو، کبھی نہیں کریں گے. لیکن وہاں آپ کیوں اکڑ جاتے ہیں کہ نہیں بیٹی کا فیصلہ میں ہی کروں گا، یا یہ کہ بیٹی ہی کرے گی اس کے اندر کسی کا اور کا عمل دخل دے، وہ فیصلہ اس 12 کروڑ کے مکان سے کہیں زیادہ ہے، یہ تو اربوں میں کچھ سے بھی اس کو تولا نہیں جا سکتا. تو یہ بہت اہم ہے. اب ولی امر یہاں اس کے ساتھ تعاون کرتا ہے، اس کی رہنمائی کرتا ہے، اس کی رہبری کرتا ہے. یہ بالکل اسی طرح ہے کہ قرآن حکیم ازدواج کے حکم کو، یہ خاندانی نظام کے استحکام کے سلسلے میں بتا رہا ہوں کہ خاندانی نظام میں جو نکاح ہے اس کے دو اہم چیزیں ہیں، ایک دوام اور دوسرے استحکام. شادی آپ کو اس لیے کرنی ہے کہ اس شادی کے اندر دوام بھی ہو اور استحکام بھی ہو، پرماننسی بھی ہو اور اسٹرینتھ بھی ہو. یہ پرماننسی اور اسٹرینتھ کیسے پیدا ہوگی؟ تو شریعت نے اس کے لیے ایک یہ بھی بتا دیا ہمیں کہ کفو کا بتا دیا کہ کفو کے اندر آپ شادی کریں. کفو کو یہاں آسان الفاظ میں یوں سمجھ لیجئے کہ شریعت یہ نہیں چاہتی کہ بے جوڑ شادی کریں. بے جوڑ شادی کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اس میں دوام اور استحکام نہیں آئے گا جی. تو اس لیے بے جوڑ قسم کی شادیاں نہ کی جائیں، ان سے بچا جائے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ خاندانی نظام میں ولی کا ایک بہت اہم رول ہے، بڑا کردار ہے. یہ ولی نے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا جی. تو یہ کردار ادا کرنے کے لیے اسے اپنا کام کرنا ہوگا. اور عام طور پر جو ولی کے بغیر نکاح ہوتے ہیں ان میں ہمارے ہاں اکثر تو ولی کے ساتھ ہی ہوتے ہیں نکاح، ولی کے بغیر نکاح نہیں ہوتا. اور ولی جب اگر اس کے پاس یہ تین چیزیں ہیں، علم اور ایمان اور اخلاق، تو ولی اپنی رائے زبردستی نہیں ٹھوسے گا. اگر زبردستی رائے ٹھوستا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے فیصلے آپ کو مل جائیں گے کہ جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جبر کرنے والی لڑکی کو آزاد کر دیا کہ نہیں تم انکار کر سکتی ہو. تو یہ مثالیں بہرحال ہمیں ملتی ہیں. تو تب بتانے کا مقصد یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس خاندانی نظام کو بہت مستحکم دیکھنا چاہتے تھے. پھر اس خاندانی نظام ہی سے آگے بچوں کی تربیت ہوتی ہے. بچوں کی جو تربیت کا سارا سلسلہ چلتا ہے وہ سارا اس خاندانی نظام کی بنیاد پر چلتا ہے کہ ماں اب بچے کی تربیت کے لیے، چونکہ ولایت حضانت اس کو حاصل ہے اور وہ تربیت بہترین انداز میں کر سکتی ہے، وہ اسی وقت کر سکتی ہے کہ جب ولی نے اپنا رول پلے کیا ہوگا، ادا کیا ہوگا. اور ولی نے اگر رول پلے کیا ہوگا تو پھر وہ تینوں باتیں نکاح کی وجہ سے جو حاصل ہونی چاہیے وہ حاصل ہو چکی ہوں گی. کہ نکاح کے مقصد میں ایک تو یہ ہے کہ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، کہ وہ سکون حاصل ہونا چاہیے گھر میں، اور سکون کا مرکز خاتون ہے جی. خاتون کو گھریلو ماحول کے اندر انتہائی سکون آپ مہیا کر دیجئے تاکہ وہ بچوں کی صحیح تربیت کر سکے. اور دوسری چیز شفقت اور محبت ہے. محبت کے عالم میں جو تعلیم و تربیت بچوں کی ہوگی
وہ محبت کے ماحول میں بہتر ہوگی جب شوہر اور بیوی کے درمیان بھی محبت ہو اور بچوں کے ساتھ بھی محبت اور شفقت کا معاملہ ہو. اور تیسری چیز رحم ہے کہ آپس میں رحمت کا معاملہ کرتے رہیں, رحم دلی کا معاملہ کرتے رہیں. کبھی کبھی کوئی غلطی اونچ نیچ ہو جاتی ہے, کبھی شوہر سے ہو جاتی ہے, کبھی بیوی سے ہو جاتی ہے, تو اس میں عفو درگزر سے کام لینا چاہیے, لڑنے جھگڑنے کی ضرورت نہیں. اور یہ مثالیں ہمیں ملتی ہیں خود حضرت ابوبکر اور عمر کے درمیان اور بہت سے صحابہ کرام کے درمیان کہ وہ اپنی بیویوں کی بسا اوقات سخت باتیں بھی سن لیا کرتے تھے. جی حضرت عمر کے بارے میں مشہور ہے کہ حضرت ابوبکر حضرت عمر کی بیوی کبھی کبھی ان کے اوپر ناراض بھی ہو جاتی تھی اور زور زور سے بول بھی لیا کرتی تھی, لیکن حضرت عمر کبھی ان کو اس زبان میں جواب نہیں دیتے تھے. اس طرح کی اور مثالیں ہیں. حضرت عبیدت ابن الجراح کے نام سعد ابن عبیدہ جو قادسیہ کے جرنیل تھے, ان کی بیوی قادسیہ کی جنگ کے اندر ان کی ٹانگ میں بڑی سخت تکلیف تھی اور وہ جو درد کی کیفیت تھی, اس درد کی کیفیت کی وجہ سے وہ میدان جنگ کی نگرانی تو کرتے رہے لیکن خود میدان جنگ میں جا کر نہیں لڑے. ان کی بیوی بڑی بسا باز حوصلے والی ہوتی ہے نا, تو بیوی نے کہا, ان کا نام سلمہ تھا, معلوم ہوتا ہے سلمہ نامی بیویاں بڑی اسٹرانگ ہوتی ہیں, تو سلمہ نے کہا کہ تم کیا کر رہے ہو, یہ تو بڑی بزدلی ہے, ٹانگ میں درد ہے تو کیا ٹانگ کی کیا پرواہ ہے, تم نہیں لے کر یہاں بیٹھ گئے. تو یہ شکیقہ کی تکلیف ایسی ہوتی ہے جی کہ اس میں آدمی کو بہت سخت درد ہوتا ہے اور اس سخت درد کی وجہ سے وہ جنگ کے اندر بہرحال نہیں جا سکے. لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بیویاں تو بول لیتی تھیں لیکن مرد ہمیشہ شفقت کا, محبت ہی کا مظاہرہ, نرم دلی ہی کا مظاہرہ کرتا تھا اور گھریلو ماحول میں یہی کرنا چاہیے. پھر اس ماحول کے اندر جو مائیں ہیں وہ ایسی خوبصورت اور اتنی عمدہ تربیت کرتی ہیں کہ جس سے بے شمار نمونے پیدا ہوتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سیرت میں ایسی بہت سی مثالیں ملتی ہیں اور یہ بڑی نایاب قسم کی مثالیں ہیں کہ مائیں اپنے بچوں کو لے کر خود جہاد پر جائیں. یہ بڑا مشکل کام ہے, کوئی آسان کام نہیں ہے کہ آپ دیکھیں قبیلہ انصار کی بعض خواتین جنگ کے اندر شریک تھیں اور جنگ کے اندر شریک تھیں غزوہ احد کے اندر جب ایک مشکل وقت آیا. جی اس وقت تک حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ اسلام نہیں لائے تھے اور مسلمانوں نے وہ مقام چھوڑ دیا تھا کہ جہاں جس مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کو متعین کیا تھا, وہاں سے جب ہٹے تو حضرت خالد جو تھے وہ سمجھ گئے اور انہوں نے اس مقام سے آ کر حملہ کیا. یہ حملہ اتنا شدید تھا کہ مسلمان بے وسان ہو گئے, پریشان ہو گئے, اسی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی زخمی ہوئے. اس موقع کے اوپر ایک خاتون جو اپنے بچوں کو بھی لے کر گئی ہوئی تھی, اپنے شوہر کو بھی لے کر گئی ہوئی تھی جہاد پر, اس خاتون نے یہ کہا, وہاں جا کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوے کے اندر شریک ہے اور بہت سے لوگ ان کے قدم اکھڑ گئے, خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہو گئے اور زخمی ہونے کی وجہ سے ایک گڑھے کے اندر گر گئے, ایک غار سی جگہ تھی. جی وہ اب مجھے معلوم نہیں اب موجود ہے یا نہیں, لیکن سر پہلی مرتبہ میرا جانا ہوا تو وہ وہاں موجود تھی اور اس جگہ کو دیکھنے کا موقع بھی ملا. تو وہاں اس وقت یہ افواہ بھی اڑ گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے. ایک خاتون جو اپنے باپ, اپنے بھائی اور اپنے شوہر کو لے کر آئی تھی, جی اس کو جب یہ اطلاع دی گئی کہ تمہارا بھائی شہید ہو گیا, اس نے اس کی کوئی پرواہ نہیں کی اور اس نے کہا کہ مجھے یہ بتاؤ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیریت سے ہیں. اسے بتایا گیا کہ تمہارا والد بھی شہید ہو گئے, تو اس نے کہا کہ اس کی بھی پرواہ نہیں,
تم یہ بتاؤ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحیح سلامت ہیں. انہیں بتایا گیا کہ آپ کے شوہر بھی شہید ہو گئے, تو انہوں نے کہا کہ مجھے اس کی بھی پرواہ نہیں, یہ بتاؤ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خیریت سے ہیں. جب انہیں یہ بتایا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیریت سے ہیں, تو تب اس خاتون نے سکھ کا چین لیا, سانس لیا اور یہ کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی مصیبت نہیں, سب ہے اچھے. تو یہ دیکھیے, یہ تربیت خواتین ہی کرتی تھی. ایک خاتون جس کا تعلق قبیلہ نخع سے تھا, اپنے چار بیٹوں کو لے کر میدان جنگ میں گئی, اور یہ میدان جنگ کا موقع جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بعد کا واقعہ ہے. یہ قادسیہ کے موقع پر ہی یہ واقعہ پیش آیا کہ اس نے چاروں بیٹوں کو کے اوپر, بڑی یہ شاعرہ بھی تھیں اور بڑی اچھی خطیبہ بھی تھیں, انہوں نے وہاں میدان جنگ میں تقریر کی اور تقریر میں کہہ کر اپنے بیٹوں کو کہا کہ میرے بچوں, تم ایک باکردار خاتون اور ایک باکردار باپ کی اولاد ہو, تمہیں آج جہاد کے اندر جانا ہے اور جہاد میں اپنا بھرپور کردار بھی ادا کرنا ہے اور صحیح سالم بھی واپس آنا ہے, یہ بھی شرط لگا دی. اچھا اب آپ دیکھیے کہ جس میدان جنگ کے اندر نظر آ رہا ہو کہ سامنے لوگ جو ہیں ان کی لاشیں گر رہی ہوں, تڑپ رہے ہوں, زخمی ہو رہے ہوں, وہاں اپنے بیٹوں کو اس طرح بھیجنا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. یہ وہی خاتون کر سکتی ہے کہ جس خاتون کے دل میں ایمان جو ہے وہ راسخ ہوا, تو یہ ایمان کی قوت تھی اور یہ جذبہ تھا کہ اس نے اپنے چاروں بیٹوں کو بھیجا. ادھر چاروں بیٹوں کو بھیجا تو یہ گھمسان کی جنگ میں گھس گئے جی, اور بڑی جفا کشی کے ساتھ, بڑی بہادری کے ساتھ لڑتے ہیں, اور ادھر یہ خاتون جو ہے مسلح پر کھڑی ہو جاتی ہے اور اپنے بچوں کے لیے دعا کرتی ہے کہ اللہ انہیں زندہ سلامت واپس لا. جنگ قادسیہ جب ختم ہوئی تو مؤرخین لکھتے ہیں, سیرت نگار لکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ تھے کہ جو اگر شہید نہیں ہوئے تو زخمی ضرور ہوئے, لیکن ان کا کوئی بچہ زخمی نہیں ہوا, اور یہ بڑے عمدہ طریقے پر جہاد کے اندر بڑی کامیابی کے ساتھ لڑے اور لڑ کر واپس آ گئے. یہ ماں کی تربیت کا تھا. حضرت خنسہ کا واقعہ, یہ بھی کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے. حضرت خنسہ شاعرہ بھی تھی اور ایک بڑے مقام کی خاتون تھی, بڑی اچھی خطیبہ تھی, یہ بھی اپنے بچوں کو لے کر گئیں, سارے بچوں کو لے گئیں جہاد کے اندر, اور جہاد میں لے جا کر انہوں نے تقریر بھی کی اور لوگوں کو تیار بھی کیا اور اشعار بھی پڑھے, اور اشعار ایسے تھے کہ جس سے جذبہ اور ولولہ اور لوگوں میں بھی پیدا ہونے لگا. تو جب اور لوگوں میں ولولہ پیدا ہونے لگا تو انہوں نے کہا کہ اب تم جاؤ اور جاؤ, چاہ کے تمہاری آخرت میں شہادت تمہارا انتظار کر رہی ہوگی, تو میں تمہاری شہادت مجھے زیادہ بہتر ہے بنسبت اس زندگی کے, کہ یہ زندگی بالکل عارضی زندگی ہے, ایک دائمی زندگی کے اندر تمہیں بڑا مقام حاصل ہوگا. چنانچہ حضرت خنسہ کے سارے بچے جو گئے جنگ کے اندر بڑی بے جگری کے ساتھ لڑے اور سب کو شہادت ملی. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بھی سیرت کی تعلیم اور تربیت کا پہلو ہے. یہ کام وہی ماں کر سکتی ہے جس ماں کے پاس علم بھی ہوگا, جس ماں کے پاس ایمان بھی ہوگا, جس ماں کے پاس اخلاقی اقدار بھی ہوں گی. تو یہ سارا کا سارا نظام جو تھا وہ اس طریقے پر بڑھتا رہا. پھر صحابہ کرام میں ایک چیز اور نظر آتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیش نظر نہ جگہوں کے اوپر, علاقوں پر قبضہ کرنا مقصود تھا, نہ مال و دولت مقصود تھا. اصل چیز یہ تھی کہ اللہ کا پیغام کسی طرح لوگوں تک پہنچائے, یہ لوگوں تک پیغام پہنچانے کا لیے. اچھا اب اس میں بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ پیغام تو پہنچ رہا ہے جی, لیکن یہ پیغام میدان جہاد کے اندر پہنچانا بڑا مشکل کام ہوتا ہے جی. ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جب جنگ ہوتی ہے تو دونوں طرف سے نفرتیں اپنے عروج کو پہنچ جاتی ہیں, اس لیے کہ دونوں طرف سے لوگ جو ہیں ایک دوسرے کو قتل کرنے کے لیے ہی آتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کوشش ساری کی ساری اپنی زندگی میں یہ رہی کہ تمام غزوات میں کوشش یہ رہی کہ کسی طرح کم سے کم قتل. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے طور پر کسی کو بھی قتل نہیں کیا,
غزوہ احد کے اندر جب تنہا رہ گئے جی تو بعد میں کچھ صحابہ کرام آئے جی کچھ خواتین بھی آ گئیں جیسے میں نے بتایا تھا کہ حضرت عمارہ ام عمارہ آ گئیں اور ام عمارہ نے آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا. اس موقع پر سعد ابن ابی وقاص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آ گئے اور سعد ابن ابی وقاص کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ دیا کرتے تھے تیر دیتے رہے اور وہ اپنی کمان میں ان کو چلاتے رہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تیر نہیں چلایا لیکن دیتے رہے حضرت سعد ابن ابی وقاص کو اور ایک لفظ کہا وہ لفظ ایسا ہے کہ شاید کسی اور صحابی کو یہ مقام حاصل نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی اور صحابی کے لیے یہ لفظ نہیں کہے کہ بی ابی انت و امی کہ اے سعد تم پر میرے ماں باپ قربان. یہ الفاظ صرف سعد ابن ابی وقاص کے لیے کہے تھے. سعد ابن ابی وقاص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کر رہے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم انہیں تیر پکڑا رہے تھے اور وہ کر رہے تھے تیر چلا رہے تھے. تو یہاں پر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کوشش یہ تھی کہ اخلاق کا جو مقام ہے ہمارا وہ میدان جنگ میں بھی اس پہ چھوٹنا نہیں چاہیے. اس کی بے شمار بہت ساری مثالیں تاریخ کے اندر بھری پڑی ہیں. چنانچہ غزوات کے اندر بھی آپ کو نظر آئے گا کہ لوگ غزوے کے نتیجے میں بھی مسلمان ہوتے رہے. یعنی غزوے کے نتیجے میں ایک تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ نفرتیں بڑھتی, دوری بڑھتی, بغض پیدا ہوتا, جی دشمنیاں بڑھتی, لیکن ان دشمنیوں کے بجائے قرب بڑھتا رہا اور لوگوں کو یہ احساس ہوتا رہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کچھ اور ہے. پھر آپ کے پیش نظر ہمیشہ اصلاح کا امر رہتا تھا, انتقام اور سزا پیش نظر نہیں ہوتی تھی. جنگ قادسیہ کے موقع پر جب بڑی گھمسان کی جنگ پڑ رہی تھی ایک صحابی بڑے بہادر بھی تھے بڑے اچھے شاعر بھی تھے لیکن کبھی کبھی پی بھی لیا کرتے تھے, پینے کی عادت تھی. وہ پکڑے گئے ابو مہجن ثقفی. ابو مہجن ثقفی پکڑے گئے, سعد ابن ابی وقاص لیڈر تھے کمانڈر تھے. انہوں نے کہا کہ تمہیں تو سزا ہوگی لیکن سزا ملے گی جنگ کے بعد ہی. تو انہیں قید کر دیا, یہ بیڑیاں ڈال دی. اچھا بیڑیاں ڈال کے انہیں چھوڑ دیا تو ابو مہجن ثقفی جو تھے وہ اوپر سے دیکھ رہے ہیں جہاں بند ہیں کہ میدان کارزار کو اور بار بار بے چین ہو رہے ہیں کہ کسی طرح میں جاؤں اور جا کر کوئی کارنامہ دکھاؤں. تھے تو بہرحال مسلمان. حضرت سعد ابن ابی وقاص کی بیوی سے کہا کہ مجھے چھوڑ دو, کھول دو تو میں جاؤں جا کے جہاد کروں. تو یہ بڑا اہم معاملہ تھا کہ کیسے چھوڑ دیا جائے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے ان کو سزا دی ہے. سعد ابن ابی وقاص کمانڈر ہیں, کمانڈر نے جس کو باندھ دیا ہو اس کو کوئی عام آدمی کیسے کھول سکتا ہے. خیر پھر تھوڑی دیر بعد پھر بے چین ہوئے اور پھر کچھ اشعار پڑھنا شروع کیا. شاعر بھی تھے جی, تو شاعر تھے بڑے اشعار. تو ان اشعار کا بڑا اثر ہوا حضرت سلمہ پر جو ان کی وائف تھی بیگم تھی. اور پھر وہ حوصلہ تو تھا ان میں, انہوں نے کہا کہ جو ہوگا دیکھی جائے گی. ان کی بیڑیاں کھول کے ان کو سے وعدہ لیا کہ اس جنگ کے بعد آ جانا, یہ بیڑیاں تو میں پہننی ہوں گی تو تم جاؤ. ابو مہجن ثقفی لیے اور وہاں سے گھوڑا لیا اور اس پہ بیٹھے اور جا کر جو انہوں نے تباہی مچائی جس کی کچھ حد نہیں. اچھا اوپر سے سعد ابن ابی وقاص دیکھ رہے تھے تو سعد ابن ابی وقاص بار بار کہیں کہ یہ شخص لڑ تو اس طرح رہا ہے جیسے ابو مہجن ثقفی لڑا کرتا ہے لیکن یہ پتہ نہیں بہادر آدمی کون ہے. ابو مہجن ثقفی کو تو میں قید کر کے آیا ہوں, اسے تو شراب نوشی کی سزا ہے. خیر جنگ ختم ہو گئی, مسلمانوں کو کامیابی ہو گئی. ابو مہجن ثقفی اپنے وعدے کے مطابق, اب آپ یہ دیکھیے کہ چاہے جو بھی گناہ گار بھی ہوں پی لیتے ہوں لیکن وعدہ خلافی یہ نہیں ہو سکتی. جی وعدہ کر کے گئے تھے وہ آ گئے اور آ کر بیڑیاں کہا کہ میں بیڑیاں ڈال دو. جی تو جب سعد ابن ابی وقاص کو یہ سارا معاملہ کا علم ہوا, سعد ابن ابی وقاص نے کہا کہ میں تو ایسے شخص کو ساتھ سزا نہیں دے سکتا جس نے اس جذبے کے ساتھ جہاد میں شرکت کی ہو. تو
उन्होंने कहा नहीं मैं तो छोड़ता हूँ। उस पर अबू महजन सकफी ने कहा कि मैं कसम खाकर यह अहद करता हूँ कि आज के बाद मैं कभी भी शराब नोशी नहीं करूँगा। तो अब ये देखिए कि शराब नोशी की ये जो वो है लत भी छूट गई, एक फर्द की इसलाह हो गई। अब ये आगे तो वकील साहब का काम है कि आगे ये बताएं या सोचें कि हद की सज़ा माफ़ की जा सकती है या माफ़ नहीं की जा सकती। लेकिन बहरहाल अबू महजन सकफ़ी जो हैं उनको सज़ा फिर बाद में मेरे इल्म में नहीं कि कभी दी गई हो, उन्होंने तौबा कर ली थी। और ये तौबा क्या गिरफ्तार हो जाने के बाद, पकड़े जाने के बाद और उस सज़ा में कि जिस सज़ा को आप हद कहते हैं जी, आप हद कहते हैं या अहनाफ हद कहते हैं, उसमें पकड़े जाने के बावजूद उनको छोड़ दिया गया। तो बताने का मतलब यह है कि इस किस्म की मिसालें मिलती हैं। अच्छा, मिजाज को जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमांडर ऐसे शख्स को बनाते थे कि जो लोगों के मिजाज और तबीयत से बड़ा वाकिफ होता था, जिस तरह खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम के मिजाज और तबीयतों से वाकिफ थे। अबू हातिब इब्न अबी बलता बड़े जलील और कदर सहाबी थे, उनका मकाम बदरी सहाबियों में है। बदरी सहाबियों का जो मकाम है वो मकाम तो बहुत बुलंद है, उनका जिक्र कुरान हकीम में आता है जी। तो ये बदरी सहाबी थे, इनसे एक गलती हुई कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा की तैयारी कर रहे थे तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जंगी तैयारियां होती हैं या अहम एक्सपीडिशंस होते हैं जी, वो उनको बहुत खुफिया रखा जाता है। तो ये भी खुफिया था। अबू महजन सकफी ने कहीं एक खत लिख दिया कुरैश को बताने के लिए कि मुसलमान तैयारी कर रहे हैं तुम, और ये तुम जरा से बल जाओ। अच्छा, ये खत एक खातून के ज़रिए रवाना कर दिया, वो खातून लेकर रवाना हो गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निज़ाम जो था ना, वो आपको तमाम मालूमात कुफार के बारे में, दुश्मन के बारे में सारी मालूमात मिलती रहती थी। और उसमें बहुत से ऐसे लोग थे या ऐसे कबाइल के लोग थे कि या तो उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था और उनका इस्लाम अभी लोगों के इल्म में नहीं आया था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कहा कि तुम अपने इस्लाम का इजहार न करो, ऐलान न करो और तुम यहीं रहो। वो वहीं रहे और वहाँ की मालूमात बहुत अच्छे तरीके पर वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुँचाते रहते थे, ख़ास तौर पर जंग के सिलसिले में कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ क्या तैयारियाँ हो रही हैं। ये जब ख़त की रवानी हुई, अच्छा यहाँ के हालात के बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोशिश होती थी कि हमारे हालात का उन्हें पता ना चले, तो उनको भी सीक्रेट रखा जाता था। तो ये मामला बड़ा सीक्रेट था। अब जब वो ख़त चला गया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला हो गई। अब ये इत्तला कैसे हुई इसके बारे में तो वो खामोश हैं सीरत निगार। अब या किसी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी जासूसी के ज़रिए इत्तला मिल गई थी, या हो सकता है वही के ज़रिए आपको इत्तला मिली हो। तो बहरहाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इत्तला मिल गई, आपने हज़रत अली को, हज़रत ज़ुबैर को, हज़रत तलहा को, तीन अफराद को रवाना किया, या शायद कोई और भी हो उनके साथ, कि तेज़ी के साथ जाओ और ये ख़त उस खातून के से पास से ले आओ। खातून के पास से ख़त मिल गया, जाके पकड़ लिया उसे और ख़त निकलवा लिया। अब जब ख़त निकलवा लिया तो मुसलमानों में तो बड़ी बेचैनी फैल गई कि ये तो एक बगावत है, हमारा बहुत बड़ा राज था, जंगी राज है ये, और ये राज दुश्मन को पहुँचाया जा रहा है। और वो राज पहुँचाने वाले हातिब इब्न अबी बलता, अब बेचैनी है, हज़रत उमर परेशान है कि किसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाज़त दें तो इसका सर कलम कर। तो वो तो इजाज़त मांग रहे हैं कि ये इजाज़त दीजिए या रसूलल्लाह, ये तो इसने तो बहुत बड़ा धोखा किया। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर कोई परेशानी के आसार नहीं है। आप मिजाज और तबीयतों से वाकिफ हैं और ये भी आपको मालूम है कि बदरी साहबी का मकाम क्या है। तो जब बड़े इसरार से हज़रत उमर ने कहा तो
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے تحمل سے اور بڑی آہستگی سے اس کو انہیں جواب دیا کہ عمر تمہیں کیا معلوم بدریوں کا کیا مقام ہے, کیا معلوم اللہ تعالیٰ اس خطا کو بھی معاف فرما دے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کوئی سزا نہیں دی. تو بتانے کا مطلب یہ ہے کہ اچھا ان سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ میرا پاس اصل عذر تو یہ تھا, میں نہ ان کے ساتھ ہوں نہ مجھے اسلام سے کوئی دشمنی ہو گئی ہے, میرا مسئلہ یہ تھا کہ میرا سارا خاندان اور گھر کے لوگ وہاں ہیں, میں چاہتا تھا کہ اگر کوئی احسان اگر کر دیا میں نے تو اس احسان کی وجہ سے میرے خاندان کے لوگ جو ہیں وہ وہاں محفوظ رہیں گے مکہ مکرمہ میں. جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سب کے باوجود ان کے اس عذر کو قبول کیا اور ان کو کوئی سزا نہیں دی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ محسوس فرما رہے تھے کہ اب انہیں احساس ہو گیا ہے. جب کسی شخص کو احساس ہو جاتا ہے تو اصلاح کا عمل خود بخود شروع ہو جاتا ہے. جی اور مختلف لوگوں کے اعمال جو ہیں وہ مختلف قسم کے ہوتے ہیں. ایک شخص جو ہے وہ عدالت کے اندر جج کا یوں کر کے دیکھ لینا ہی شاید کافی ہو جاتا ہوگا کہ بس ٹھیک ہے اس کو سزا ہو گئی. اور ایک شخص ایسا ہے کہ اسے جتنے مرضی چھتر لگا لیں آپ اس کو کوئی اثر نہیں پڑتا. تو افراد کو ان کے مزاج کو ان کی طبیعتوں کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی یہ صحابہ کرام ہیں ان صحابہ کرام میں یہ چیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیولپ کر دی تھی. سعد ابن ابی وقاص جو قادسیہ کے نگرانی کر رہے تھے وہ یعنی ساری پلاننگ پلاننگ تو ادھر سے بھی ہو رہی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مسلسل رابطہ ہے ان کے ساتھ اور مسلسل لوگ آ جا رہے ہیں گھوڑوں کے اوپر تیزی سے اور حضرت عمر باہر نکل کر کھڑے ہو جاتے ہیں انتظار میں اور انہیں ہدایت بھیجتے ہیں کہ اب کیا کرنا ہے اب کیا کرنا ہے. اور اگر انہیں ضرورت پڑتی تھی کہ ان کی سپورٹ کی جائے تو کچھ نہ کچھ فوجی شام سے یا کہیں تبوک وغیرہ کی طرف سے بلوا لیے جاتے تھے, وہ بھجوا لیے جاتے تھے. تو اس طرح لیکن باقی میدان جنگ کے اندر جو پلاننگ کرنی ہوتی تھی وہ پلاننگ تو ساری سعد ابن ابی وقاص کر رہے تھے اور سعد ابن ابی وقاص کے اندر یہ ساری صلاحیتیں موجود تھیں کہ وہ جنگ کے اندر خود چاہے شریک نہ بھی ہو سکیں فزیکلی لیکن وہ جنگ اس طریقے پر انہوں نے کامیابی کے ساتھ جیتی جو جیتنا آسان نہیں تھا, اس لیے کہ فارسیوں نے بہت سے دفاعی مرکز بنا رکھے تھے کہ اگر یہاں سے ہمیں ہٹنا پڑا تو یہاں سے ہم کس طرح حملہ کریں گے. اور یہ کہ ہم ان کو تجربہ نہیں تھا کہ بڑے پیمانے پر اگر ہاتھیوں کو کا لشکر لے آیا جائے تو ہاتھیوں کا غول جب آتا ہے تو گھوڑے بھدک کر بھاگنے لگتے ہیں, اس وقت کیا کرنا ہوگا. یہ ساری کی ساری چیزیں اس کے اندر ایک چیز اور نظر آتی ہے کہ یہی لوگ مشورے کے بغیر کام نہیں کرتے تھے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم تھی. جب یہ ہاتھیوں کا حملہ ہوا تو سعد بن ابی وقاص نے بڑا مشورہ کیا اور اہل فارس سے مشورہ کیا. اہل فارس میں وہ جو مسلمان تھے کہ تم بتاؤ گے یہ کیا کیسے روکا جائے ہاتھیوں کے اس غول کو. انہوں نے بتایا کہ ہاتھیوں کے غول کو روکنا ہے تو اس کا بہترین علاج یہ ہے کہ ان کی سونڈ پر حملہ کیا جائے اور ان کی آنکھوں پر حملہ کیا جائے. آنکھ اور سونڈ اگر ضائع ہو گئی تو یہ بالکل بیکار ہے. تو سعد بن ابی وقاص نے اسی پر حملہ کیا. اس میں جو ہاتھیوں کا آگے جو سربراہ تھا جو لیڈ کر رہا تھا پورے ہاتھیوں کے غول کو اس کے اوپر اتنا کامیابی کے ساتھ حملہ کیا کہ اس کی سونڈ بھی ضائع ہو گئی اور آنکھیں بھی ضائع ہوئیں. تو اس کے بعد وہ بری طریقے پر بھاگا. وہ بھاگا تو سارے کے سارے ہاتھی اس کے پیچھے پیچھے بھاگ لیے. اور اس طرح ہاتھیوں کا یہ غول جو تھا جو مسلمانوں کو شکست دینے کے لیے آیا تھا یہ ناکام ہو گیا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تربیت کے اندر وہ جو کردار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجاگر کیا تھا نا کہ ادھر وہ قیادت بھی کر رہا ہے لیکن مسلح پر بھی کھڑا ہے, اللہ تعالیٰ سے بھی ربط قائم ہے, اس کا لنک قائم ہے اور ادھر لوگوں کے ساتھ بھی قائم ہے. تو یہ دونوں طرف سے لنک قائم کر کے ہی وہ کام کرتا ہے. یہ بھی اس کی بھی حیثیت ایک ولی کی ہے نا. ولی کو تو بہت سے ہوتے ہیں نا. یہ کمانڈر بھی ولی ہے
حکومت کا سربراہ بھی ولی ہے اور ہر کمانڈر اور ہر سربراہ کی ذمہ داری یہی ہے کہ وہ ظلمتوں سے نکالتا ہے اور روشنیوں کے اندر لے کر آتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام اولو الامر کو یہ صلاحیت عطا فرما دے کہ وہ آج پھر ظلمتوں سے نکال کر امت کو روشنی کے اندر ایمان کی، عمل صالح کی، علم کی روشنی کے اندر لے آئے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.